अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। 5 साल इमरान खान को जेल में रखने का इरादा ज़ाहिर कर दिया गया है। बहुत ही घटिया प्लान है। आपको बताता हूं कि इनके प्लान सारे नाकाम होंगे। बहुत ही अहम बयान सामने आया है और ये बहुत सोच समझ के दिया गया है। इसके पीछे के बैकग्राउंड भी आपको बताता हूं। पहले ज़रा हम जायज़ा लेते हैं। एक वीडियो चल रही है और फ़ौज से जुड़े अकाउंट से ये वीडियो पोस्ट की जा रही है। उस पर कैप्शन में बहुत कुछ लिखा हुआ है। वीडियो ये तासुर दे रही है कि इस टाइम पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के सरबराह बड़े नरम दिल और दरगुजर से काम लेने वाले इंसान हैं। जो सारे उनका नाम ले रहे हैं, उनकी बर्दाश्त ख़त्म हो गई तो फिर कोई भी यहाँ टिक नहीं पाएगा। नाज़रीन करम, अरशद शरीफ के साथ जो कुछ किया गया वो आपके सामने है। ज़िले शाह के साथ क्या हुआ, इमरान खान और बुशरा बीबी पर किस किस्म के केसेस बनाए गए, अब ख़वातीन को किस तरह से जलील और टॉर्चर किया जा रहा है। जेल जाने से पहले और जेल से आने के बाद एक शख्स की ये हालत देखें। यह बंदा बाइज़्ज़त बरी हुआ है। बाइज़्ज़त बरी होने वाले बंदे के साथ जेल में क्या बहीमाना तशद्दुद किया गया होगा कि उसका ये हाल हो गया है। ये अमजद खान नियाज़ी हैं। फिर इमरान रियाज के साथ क्या हुआ, बहुत सारे लोगों को गायब करके मारा गया, पार्टियां छुड़ाई गई, बहुत ज़्यादा जुल्म हुआ। लेकिन पैगाम क्या दिया जा रहा है ये ज़रा देखें। कहा जा रहा है कि जब एक बंदा काम रहता है, खामोश रहता है और बर्दाश्त कर रहा होता है तो उससे बच के रहना चाहिए, क्योंकि वो बंदा हर चीज़ नोटिस ज़रूर कर रहा है। वो खामोश रहता है इसलिए कि अगर वो गुस्से में आ गया तो उसे बहुत तकलीफ होगी। लेकिन जिस दिन वो फट गया, उसके बाद जिसने उसे गुस्सा दिलाया है फिर उसकी सख्त शामत आ जाएगी। फिर कहते हैं कि हर बंदे के सब्र का एक पैमाना होता है और ऐसे लोगों का सब्र का पैमाना आम लोगों से ज़्यादा होता है। इसलिए यह ज़रूरी है कि उनकी इज़्ज़त की जाए, उनकी खामोशी को उनकी कमज़ोरी ना समझा जाए। उनकी हर खामोशी उनकी ताकत है और वो आपको सरप्राइज़ दे सकते हैं। आपके लिए बेहतर है कि आप उनके साथ रहें और उनसे सीखें। ये एक पूरा पैगाम है जो बनाया गया और चलाया गया है। मैं ये अस्करी वीडियो यहाँ चलाना नहीं चाहता। मैंने वो मैसेज जो मुख्तलिफ ट्विटर अकाउंट से पोस्ट किया जा रहा है वो आपको बता दिया है। मेरा सवाल है कि क्या पाकिस्तानियों पर अब एटम बम चलाना बाकी रह गया है? औरत तक को आपने नहीं छोड़ा, उनकी इज्जतों पर हाथ डाला गया, लोगों को कत्ल किया गया, लोगों के निकाह तक आपने तोड़वा दिए, लोगों के घर तोड़े गए, कारोबार तोड़े गए। पीछे सिर्फ ये रह गया है कि इस कौम पर आपने एटम बम फेंकना है तो वो फेंक लें। ये बड़ा इंपॉर्टेंट था बात करना, क्योंकि धमकियों की मुझे वजह समझ नहीं आ रही। देखें, मियाँ वाली के केस में सरगोदा के जज ने बता दिया कि सूरत हाल क्या है। कोई सबूत नहीं है 9 मई का। यही हाल खैबर पख्तूनख्वा में हो रहा है। लोग बाइज़्ज़त बरी हो रहे हैं। पिंडी से भी लोग GHQ के केस से बरी हो रहे हैं। उनकी जमानतें हो रही हैं। एक केस रह गया है कोर कमांडर हाउस लाहौर का। उसमें अब जिद डाली हुई है कि लोगों को सजा देनी है। क्या उसके लिए धमकियां ये दी जा रही हैं? और वो भी उस शख्स को जो जेल में आप ही की कैद में है और वो आपसे डरता नहीं है और आपको ललकार रहा है। बाहर उसके लोग अगर बुज़दिल ना होते तो आप अब तक लेट चुके होते। कुछ खोटे सिक्के हैं जिसकी वजह से वो अब तक जेल में है, वरना आप लोगों ने तो हथियार डाल देने थे अब तक। नाज़रीन करम, ये कितना डरते हैं इमरान खान से, इनका अगला प्लान क्या है? एहसन इकबाल ने एक बयान दिया जिसको लोग बड़ा लाइट ले रहे हैं, मजाक कर रहे हैं PTI की तरफ से, तो उसका कोई ऑफिशियल रिस्पॉन्स नहीं आया। फवाद चौधरी ने थोड़ा रिस्पॉन्स दिया। वो लिखते हैं कि लोग कहते हैं कि मुल्क ने तरक्की करनी है तो बानी PTI को 5 साल जेल के अंदर ही रखें। हुकूमत 5 साल पूरे करेगी। इस्टेब्लिशमेंट को भी समझ आ चुकी है। इन्वर्टेड कॉमर्स में सारा लिखा है। मतलब हुकूमत की क्या औकात है। इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान को 5 साल जेल में रखने का फैसला किया है। आपने अब समझना है इस बात को। एक खबर थी, उसके साथ आपने मिला के इसे पढ़ना है। डॉन ने एहसन इकबाल को कोट किया है कि पीपल कम टू अस एंड टेल अस इफ पाकिस्तान हैव टू प्रोग्रेस देन इमरान खान विल हैव टू केप्ट इन जेल। ये एहसन इकबाल ने बताया। वो कौन से पीपल हैं जो इन्हें आके बताते हैं? अब एक जो खबर चली थी उससे आपको आगाह करता हूं। खबर ये थी कि नून लीग वाले इस्टेब्लिशमेंट को कह रहे हैं कि इमरान खान जेल में है तो ज़्यादा हीरो बन रहा है और हमारे लिए मसाइल बढ़ रहे हैं, जबकि इस्टेब्लिशमेंट ने कहा कि
تم لوگوں کے پاس کوئی بیانیہ نہیں ہے، جب تک وہ جیل میں ہے تم چل سکتے ہو، اگر وہ باہر آ گیا تو تم چل نہیں سکتے۔ یہ سوچ اسٹیبلشمنٹ کی ہے کہ اگر عمران خان باہر آ گیا تو یہ حکومت نہیں چل سکتی۔ یہ نون لیگ کی سوچ نہیں ہے، ان کے خیال میں عمران خان جیل میں زیادہ بڑا ہیرو بنا ہے۔ اب آپ نے ناظرین کرام ڈاٹس کنیکٹ کرنے ہیں، کیونکہ میں آپ کو اصل فوڈ فار تھاٹ اب دینے جا رہا ہوں۔ اب یہ جون، جولائی، اگست، ستمبر، اکتوبر، 5 مہینے، اور پھر کر لیں 1 سال آگے، نومبر 2025 میں ہونی ہے ایک ایکسٹینشن۔ کتنے مہینے بعد؟ 17 مہینے بعد۔ اس ایکسٹینشن کے بعد 3 سال کا ایک اور ٹنیور ہوگا، اور وہ ایکسٹینشن ختم ہوگی نومبر 2028 میں، مزید 36 مہینوں کے بعد۔ 36 مہینوں میں آپ نے اب 17 مہینے ایڈ کرنے ہیں، 36 میں آپ ملائیں 17 تو یہ بنتے ہیں 53 ماہ۔ 53 مہینوں کے بعد ہوگی دوسری ایکسٹینشن 3 سال کی، اور عمران خان کو کتنا عرصہ جیل میں رکھنا ہے؟ 60 ماہ، 60 منتھ، 5 سال۔ میں آپ کو پہلے دن سے بتا رہا ہوں، اب پٹاری سے وہ سانپ نکل آیا جو انہوں نے دبا کے رکھا ہوا تھا۔ 5 سال عمران خان کو جیل میں رکھنے کا مقصد ہے کہ جنگل کا بادشاہ پہلے ایک ایکسٹینشن لے گا، پھر دوسری لے گا۔ سمجھیں اس بات کو، ٹوٹل مدت ملازمت 9 سے 10 سال۔ یہ میں نے نومبر 2022 میں آپ کو بتایا تھا، اور یہ میں گزشتہ ویڈیوز میں بتاتا آیا ہوں کہ 10 سال کا ان کا کل منصوبہ ہے، اور اب یہ بات یہاں پہ ڈیویلپ ہو چکی ہے۔ در حقیقت احسن اقبال ہمیں یہ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کو 5 سال جیل میں رکھنے کا منصوبہ بنایا ہے، کیونکہ 2 ایکسٹینشن لینی ہے صاحب بہادر نے۔ اب آپ نے اگلا پوائنٹ سننا ہے کہ کیسے سمجھ آتا ہے کہ یہ لمبا منصوبہ ہے، یہ چھوٹا نہیں ہے۔ اگر قاضی نے 3-4 مہینوں میں جانا ہے، جنگل کے بادشاہ نے 17 مہینوں بعد جانا ہے، تو پھر اتنی زیادہ کالی کیوں اپنے منہ پر ملی جا رہی ہے؟ ناظرین کرام ایسا نہیں ہے، یہ ڈاکومنٹ ذرا چیک کریں۔ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے گستاخی کر دی، اسٹیبلشمنٹ کو کہا کہ ان کی مداخلت ختم کرنی ہے، ان کے خلاف ایک ریفرنس آ گیا ہے سپریم جوڈیشل کونسل میں کہ ان کی بیٹی نے کسی کو روڈ ایکسیڈنٹ میں مار دیا۔ کہانی صرف یہ نہیں ہے، میں اس پہ پچھلی کل کی ویڈیو میں بات کر چکا ہوں۔ یہ پٹیشن دائر ہو چکی ہے، پٹیشن دائر کرنے والا اس روڈ ایکسیڈنٹ میں جو خاتون جان سے گئی ہے اس کے والد ہیں۔ یہ ایکسیڈنٹ 2022 میں ہوا، تو 2022 میں جو واقعہ ہوا، والد صاحب کو آج سمجھ آئی کہ انہوں نے اپنی بیٹی کو غلط بچایا، اس لیے اب وہ یہ ریفرنس دائر کر رہے ہیں۔ اس وقت ریفرنس دائر کر رہے ہیں جب یہ جج صاحب اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں۔ جب تک یہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف نہیں تھے تب قتل بھی معاف تھا، روڈ ایکسیڈنٹ بھی معاف تھا۔ اب خاتون کے والد آ گئے ہیں کہ انہوں نے مس کنڈکٹ کیا، انہوں نے اپنے عہدے کا استعمال کیا، اپنی طاقت کا استعمال کیا، ہمیں انصاف ملنے کے راستے میں یہ رکاوٹ بنے۔ یہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے خلاف ریفرنس دیا گیا ہے، جنہیں ابھی ابھی سپریم کورٹ ٹرانسفر کیا گیا۔ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی، کہانی میں ایک اور ٹویسٹ ہے۔ یہ ریفرنس آج آیا ہے باہر، لیکن کمپنی کے ٹاؤٹ صحافی پچھلے کئی دنوں سے لگے تھے کہ ملک شہزاد اتنا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اس لیے ہیں کہ ان کے خلاف ریفرنس آنے والا ہے یا ان کی بیٹی نے یہ کیا تھا۔ میں نے کل آپ کو ویڈیو میں بتایا تھا کہ ان کی بیٹی کے شناختی کارڈ کی تفصیلات تک شیئر کی گئی سوشل میڈیا پہ۔ یہ ریفرنس سوشل میڈیا پہ آ گیا، یہ سب سوشل میڈیا پہ کیسے آ گیا؟ آپ کو سمجھ جانا چاہیے کہ کس نے جا کے لڑکی کے والد سے کہا کہ تمہارا نام لگا کر ہم یہ ریفرنس کر رہے ہیں۔ بالکل ویسے ہی جیسے کوئی ساجد نامی بندہ عمران خان کے خلاف سپریم کورٹ پہنچ گیا۔ یہ کیا کیا جا رہا ہے؟ مبینہ طور پر کل یا پرسوں قاضی صاحب کی ملاقات ہوئی لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس سے، 102 باتیں سامنے آ رہی ہیں۔ قاضی صاحب نے انہیں یہ ریفرنس دکھایا اور کہا کہ اگر تو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف آپ اپنا سٹانس تبدیل نہیں کریں گے تو ہم کارروائی کریں گے۔ مطلب یہ ہے کہ ہم آپ کو نکال دیں گے، جیسے مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف کیا تھا۔ دوسری طرف سمجھ آتا ہے کہ وہ ملاقات اس لیے جج صاحب نے کی، یہ بتانے کے لیے کہ انٹرفیرنس کہاں کہاں ہو رہی ہے۔ اب آپ سارے ڈاٹس کنیکٹ کریں، آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ کیا یہ سارا نظام اتنا ننگا اس لیے ہو رہا ہے۔ یہ میں سوال پوچھ رہا ہوں اور آپ نے مجھے کامنٹس میں جواب دینا ہے کہ کیا یہ سارا نظام اس لیے ننگا ہو رہا ہے کہ قاضی صاحب نے مزے سے ریٹائر ہو جانا ہے، اور قاضی صاحب کے جو روحانی والد صاحب ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ کے سربراہ ہیں، کیا انہوں نے آسانی سے 17 مہینے بعد ریٹائر ہو جانا ہے؟ اتنی آسانی سے یہ لوگ چلے جائیں گے؟ اس لیے یہ اتنا نظام جو ہے وہ خراب کیا جا رہا ہے۔ کم از کم مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی، اور نہ یہ بات ہضم ہو رہی ہے۔ اگر آپ کو یہ بات سمجھ آتی ہے تو مجھے ضرور بتائیے گا۔
تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔